راستے محفوظ نہ ہو. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم delivered getting knowledge is obligation for every Muslim. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. قال کپڑے کا تعلق قرآن پاک کے
کے ساتھ ہوا اللہ تعالیٰ نے اس کو سب کا بھروسہ اعلیٰ کر دیا جس سینے کا تعلق قرآن کے ساتھ ہوا اللہ تعالیٰ نے اس کو سب سینوں سے اعلیٰ کر دیا جس مہینے کا تعلق قرآن کے ساتھ ہوا اللہ تعالیٰ نے اس کو سب مہینوں سے اعلیٰ کر دیا جس رات کا تعلق قرآن کے ساتھ ہوا اللہ تعالیٰ نے اس کو سب راتوں سے اعلیٰ کر دیا جس امت کا تعلق قرآن کے ساتھ ہوا اللہ تعالیٰ نے اس کو سب امتوں سے اعلیٰ کر دیا اگر ہمارا بھی تعلق قرآن کے ساتھ ہوا تو ہم بھی سب اعلیٰ ہوں گے سامعین محترم آگے چلیں دنیا میں کروڑوں اربوں کتابیں ہیں لیکن ایک ہی کتاب ایسی ہے جس کا ایک حرف پڑھنے پر 10 نیکیاں ملتی ہیں اور وہ صرف اور صرف قرآن پاک ہے ہائے آج نیکیاں کرنے کا وقت ہے اور نیکیاں اکٹھے کرنے کا موقع ہے اس سے یہ زیادہ سے زیادہ تلاوت قرآن پاک کریں اور نیکیوں کے خزانے جمع کریں اللہ پاک سے دعا ہے